الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء اللہ تعالیٰ پھر آج کے درس میں ان لوگوں کو شامل کریں گے پھر جن لوگوں کے بارے میں معافی کا اعلان نہیں ہوا. ان میں سے بعض لوگوں کو تو معافی مل گئی. مثال کے طور پہ وحشی کے بارے میں ہم بہت ڈیٹیل میں غزوہ احد کے سلسلے میں آپ کے سامنے پیش کر چکے ہیں، تو پھر اب ہم اس ڈیٹیل میں دوبارہ نہیں جائیں گے. اب وہ پچھلے دروس سن سکتے ہیں اگر آپ ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں. اختصاراً میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں بات کہ جس طرح باقی لوگوں کے بارے میں بات آئی، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وحشی کے قتل کا بھی حکم دیا تھا، کیونکہ یہ وہی شخص ہے جس نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو قتل کیا تھا. مگر وحشی بھی مسلمان ہو گیا، اور اس کے بعد جو ہے اس زمن میں جو ساری تفصیلات ہیں وہ پہلے میں آپ سے بیان کر چکا ہوں، اس لیے دوبارہ ان ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا. اچھا، علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ وحشی کو قتل کرنے کے صحابہ سب سے زیادہ آرزو مند تھے، مگر یہ مکے سے طائف بھاگ گئے. تو پھر اس کے بعد وہ تمام ڈیٹیلز آئیں کہ وہ کیسے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے، پھر اسلام قبول کیا، پھر اس کے بعد حضور نے ان سے کیا کہا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے جو ہے مسلمہ ابن کذاب، مسلمہ کذاب جو تھا اس کو انہوں نے قتل کیا جب اس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا. یہ صدیق اکبر کے زمانے کا واقعہ ہے. تو بہرحال اسی طرح اور لوگوں کا بھی یہاں ذکر آتا ہے. مثال کے طور پہ ہند جو ہے یہ عتبہ کی بیٹی ہے، اور عتبہ بن ربیعہ جو ہے وہ بنو امیہ خاندان کا سردار تھا، غزوہ بدر میں مارا گیا. اس کے ساتھ اس کا بھائی شیبہ ابن ربیعہ وہ بھی مارا گیا. یہ دونوں جو ہے نا یہ ابو سفیان کے تایا کے لڑکے تھے، اور عتبہ کی جو بیٹی ہے ہند اس سے ابو سفیان کی شادی ہوئی. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہند کی کارستانیوں کے باعث اس کو قتل کرنے کی اجازت دی تھی. یہ وہی سنگ دل ہند ہے جس نے اللہ اور اس کے رسول کے شیر حضرت حمزہ کی شہادت کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا سینہ چاک کیا، آپ کا دل نکالا، منہ میں ڈال کر چبایا لیکن نگل نہ سکی اور باہر تھوک دیا. یعنی اس نے یوں بدلہ لیا حضرت حمزہ سے اپنے باپ اور چچا اور اپنے بھائی کے قتل کا، کیونکہ اس کے بھائی کو تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مارا تھا، اور اس کے چچا کو حضرت حمزہ نے مارا تھا، اور اس کے باپ کی لڑائی ابو عبیدہ سے تھی، اور چونکہ ابو عبیدہ جو ہے وہ بوڑھے آدمی تھے اور وہ زخمی ہو گئے تھے، تو حضرت حمزہ نے آگے بڑھ کے پھر عتبہ کو مارا تھا. تو اس نے بدلہ لینے کے لیے یہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی لاش کے ساتھ یہ مسئلہ کیا. تو اللہ عز و جل نے جب اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فتح مبین عطا فرمائی اور مکہ کی فضاؤں میں اسلام کا پرچم لہرانے لگا، تو وہ ابو سفیان کے گھر میں چھپ گئے، پھر اسلام قبول کیا، اور ابتح وادی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کیا. کہنے لگی اللہ کی ساری تعریفیں ہیں جس نے اس دین کو غلبہ عطا فرمایا، جس کو اس نے اپنی ذات کے لیے پسند فرمایا، تاکہ اللہ کے محبوب تیرے دریائے رحمت سے میری تشنگی کا بھی درما ہو. میں وہ عورت ہوں جو اللہ پر سچے دل سے ایمان لائی ہوں، اس کی تصدیق کرتی ہوں. یہ کہنے کے بعد عرض کرنے لگی کہ یا رسول اللہ، میں ہند بنت عتبہ ہوں. اس کریم ذات نے فرمایا مرحبا بکا، اے ہند خوش آمدید. ہند نے دو بھنے ہوئے کم عمر بکرے بھیجے. حضور نے دعائیں دی، اللہ تعالیٰ تیرے ریوڑ میں برکتیں عطا فرمائے. ہند کہتی ہے حضور کی دعا کی برکت سے ہمارے ریوڑ میں اتنی برکت ہوئی کہ ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے. ہند جب مسلمان ہوئی تو اپنے اس بت کے پاس گئی جسے اس بڑی عزت و احترام سے اپنے گھر میں سجایا کرتی تھی. اس نے کلہاڑا اٹھایا اور اس کے پرزے پرزے کر دیے، اور ساتھ ہی یہ کہندی تھی کہ کننا منک فی غرور، اے بت ہم تیری وجہ سے آج تک دھوکے میں رہے. اس کا خاوند ابو سفیان اس سے پہلے اسلام لے آیا، کیونکہ عدت کے ختم ہونے سے پہلے دونوں مسلمان ہو گئے تھے، اس لیے حضور نے ان کا بھی نکاح برقرار رکھا. اچھا، فتح مکہ کے دن پہلے حضور نے مردوں کو اپنی بیعت کا شرف بخشا، پھر حضور نے عورتوں کو بلایا، پھر ان سے بیعت
بیعت لی. تو انہی بیعت کرنے والوں میں ابو سفیان کی بیوی ہند بنت عدبہ بھی تھی. اچھا اس نے خوف کے مارے نا اپنے چہرے پہ نقاب ڈالا ہوا تھا. تو اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ تعالی جب میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا نا کہ کیا بیعت لی, تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب عورتوں سے بیعت لی کہ پھر اس کی تمام تفصیلات انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کریں گے جب وہ بیعت کی بات آئے گی. لیکن اختصاری طور پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بیعت لی تو وہ بول اٹھی. وہ تو جب بول اٹھی تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تو پھر اس کی بات ہوئی. تو ان تمام تفصیلات کو پھر انشاءاللہ دیکھیں گے. حضور نے پہچان لیا کہ عورت ابو سفیان کی بیوی ہند ہے اور ابو اور عتبہ کی بیٹی ہے. تو بہرحال اس کو پھر انشاءاللہ اس زمن میں نقل کریں گے. تو فتح مکہ کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر جا کر بیٹھے اور وہاں آپ نے لوگوں کو بیعت کرنا شروع کی. چنانچہ اس وقت آپ کے پاس بڑے چھوٹے مرد عورت سب آ کر اسلام پر بیعت دے رہے تھے اور یہ گواہی دے رہے تھے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور یہ کہہ رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. اس وقت لوگ بے تحاشا اور فوج در فوج آ کر آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر رہے تھے. اسی وقت ایک شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ کے سامنے پہنچ کر خوف و دہشت اور ادب کی وجہ سے کانپنے لگا. آپ نے جب اس کی حالت دیکھی تو فرمایا, گھبراؤ مت, میں کوئی بادشاہ کوئی شہنشاہ نہیں ہوں, بلکہ اس کا دل رکھنے کے لیے, اس کی اس ہیبت کو کم کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تواضع اختیار کرتے ہوئے فرمایا, میں تو قریش کی ایک ایسی عورت کا بیٹا ہوں جو معمولی کھانے کھایا کرتی تھی. اللہ اکبر, یعنی حضور کی رحمت, حضور کا کرم دیکھیں. اچھا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اسلام سے رغبت اور ہندہ کی مخالفت, جو ان کی ماں ہے, بعض علماء نے ان کا نام ہندہ لکھا اور بعض نے ہند لکھا ہے. بہرحال وہ کہتے ہیں, اس وقت جن لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کلمہ شہادت پر اسلام پر بیعت دی ان میں معاویہ ابن سفیان ابی سفیان بھی تھے. چنانچہ خود امیر معاویہ سے روایت ہے کہ معاہدہ حدیبیہ کے موقع پر ہی اسلام کی محبت میرے دل میں گھر کر چکی تھی. میں نے اس بات کا ذکر اپنی والدہ سے کیا تو انہوں نے کہا کہ خبردار, اپنے والد کی خلاف ورزی ہرگز نہ کرنا اور نہ وہ تمہارے ساتھ ہر قسم کے جو ہے تعلق توڑ دیں گے. ان کے والد ابو سفیان حدیبیہ کے وقت تو مسلمان نہیں ہوئے تھے, تو بہت بعد میں مسلمان ہوئے. تو امیر معاویہ کہتے ہیں کہ ماں کی نصیحت کے باوجود میں نے اسلام قبول کر لیا مگر اپنے مذہب کو سب سے چھپا کے رکھا, مگر کسی طرح ابو سفیان کو میرے مسلمان ہو جانے کا شبہ ہو گیا. چنانچہ ایک دن انہوں نے مجھ سے کہا کہ تمہارا بھائی تم سے کہیں بہتر ہے کہ وہ تو میرے دین پر قائم ہے. پھر فتح مکہ کے موقع پر میں نے اپنے اسلام کو ظاہر کر دیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ملا. اب یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اسلام قبول کیا ہو حدیبیہ کے بعد, لیکن کتنا حدیبیہ کے بعد ہم نہیں جانتے, کیونکہ حدیبیہ سے لے کے فتح مکہ کے درمیان قریباً 2.5 سال کا فرق ہے. تو اس زمن میں انہوں نے کب اسلام قبول کیا اللہ بہتر جانتے ہیں, لیکن یہ کہتے ہیں اس روایت میں کہ اس دوران میں نے اسلام قبول کیا. پھر فتح مکہ کے موقع پر وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے اسلام کو ظاہر کر دیا اور اللہ کے رسول سے جا کر ملا. آپ نے مجھے خوش آمدید اور مرحبا کہا. اس کے بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کاتب وحی بن گیا, یعنی آپ پر جو وحی نازل ہوتی ہے اس کو حضور کے بتلانے پر لکھتا. ان سے پہلے اس بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے مشورہ فرمایا تھا اور حضرت جبرائیل نے کہا تھا کہ وہ امانت دار آدمی ہیں, اس کو کاتب بنا لیجیے. ایک دن اللہ کے رسول نے حضرت معاویہ کو اپنی سواری پر اپنے پیچھے بٹھا رکھا تھا. آپ نے ان سے پوچھا, تمہارے جسم کا کون سا حصہ میرے جسم سے مل رہا ہے؟ امیر معاویہ کہتے ہیں, میں نے عرض کیا, میرا پیٹ. آپ نے دعا فرمائی کہ اللہ ان کا پیٹ حلم یعنی بردباری اور علم سے بھر دے. حضرت عرباد ابن ساریہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ کو امیر معاویہ کے لیے فرماتے سنا کہ اللہ ان کو کتاب کا بھی علم عطا فرما اور حساب کا بھی علم عطا فرما اور انہیں عذاب سے محفوظ فرما دے. ایک روایت میں یہ ہے کہ اور انہیں علاقوں پر حکومت عطا فرما دے. ایک صحابی سے روایت ہے, میں نے اللہ کے رسول کو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا کرتے سنا کہ اللہ ان کو ہدایت کرنے والا اور ہدایت یافتہ بنا دے, خود ان کو بھی ہدایت عطا فرما اور ان کے ذریعے دوسروں کو بھی ہدایت دے اور ان کو عذاب سے بچائے. کہا جاتا ہے کہ امیر معاویہ کے پاس حضور کے کچھ تبرکات تھے جن میں آپ کا ایک کرتا, ایک پاجامہ اور ایک چادر اور چند موئے مقدس یعنی بال مبارک تھے. جب امیر معاویہ کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے لوگوں کو ہدایت کرتے ہوئے کہا, مجھے حضور کی قمیض میں سے کفن دیا جائے, یعنی آپ کے کرتے میں سے کفنی بنائی جائے, آپ کی چادر میں لپیٹا جائے, آپ کے پیجامے میں میرا ازار بنایا جائے اور آپ کے موئے مقدس میری گردن اور سینے پر رکھ دیے جائیں, اور اس کے بعد میرا معاملہ میرے اور ارحم الراحمین کے درمیان چھوڑ دینا.
اللہ اکبر، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت، اس قدر محبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی. اچھا، امیر معاویہ کی پیدائش سے یمن کے ایک کاہن نے ان کے متعلق خوشخبری دی تھی، یعنی ان کی ماں کو خوشخبری دی تھی کہ تمہارے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوگا جو نہایت بلند اقبال و عزت و حکومت کا مالک ہوگا. اچھا، اس کا تفصیلی واقعہ بھی علماء لکھتے ہیں کہ اس خوشخبری کا سبب یہ تھا کہ ان کی والدہ ہندہ بنت عتبہ، ان کے والد ابو سفیان سے پہلے ایک شخص فاقہ ابن مغیرہ مخزومی کے نکاح میں تھی. یہ فاقہ جو ہے یہ قریشی نوجوانوں میں سے تھا، اور اس نے مہمانداری کے لیے ایک علیحدہ مکان بنا رکھا تھا جس میں لوگ آرام کرنے کے لیے بغیر اجازت آ کر سو جایا کرتے تھے. ایک دن فاقہ نے یہ مکان مہمانوں سے خالی کرایا اور اس میں قیلولہ یعنی دوپہر آرام کے لیے لیٹ گیا. اس کی بیوی ہندہ بھی یہیں اس کے پاس تھی. تھوڑی دیر میں فاقہ کسی ضرورت سے اٹھ کر وہاں سے چلا گیا اور ہندہ وہاں تنہا سوتی رہی. اسی وقت مکان میں ایک شخص آیا جو یہاں آ کر سویا کرتا تھا. وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوا اس کی نظر ایک سوتی ہوئی عورت پر پڑی اور وہ وہاں سے تیزی کے ساتھ نکلا اور بھاگتا ہوا چلا گیا. جب یہ شخص وہاں سے نکل کر بھاگ رہا تھا، اس وقت اتفاق سے فاقہ وہاں آ گیا. اس نے اس شخص کو گھر سے باہر بھاگتے ہوئے دیکھ لیا. فاقہ سیدھا گھر میں ہندہ کے پاس آیا، کیونکہ اسے اس شخص کو گھر میں سے نکل کر بھاگتے دیکھ کر ہندہ کی طرف اسے بدگمانی ہو گئی. ہندہ اس وقت تک سوئی پڑی تھی. فاقہ نے اس کو ٹھوکر مار کر جگایا اور ڈپٹ کر پوچھا، یہ کون شخص تھا جو ابھی تیرے پاس سے آیا تھا؟ ہندہ کے کہا، میں نے تو یہاں کسی کو نہیں دیکھا، میں تو تمہارے جاگنے سے پہلے سوئی پڑی تھی. مگر فاقہ کی بدگمانی دور نہ ہوئی اور اس نے ہندہ کو اسی وقت گھر سے نکال کر کہا، بس اپنے باپ کے گھر چلی جا. اس کے بعد اس واقعے کی شہرت ہو گئی اور لوگ ہندہ کے متعلق عجیب و غریب باتیں کرنے لگ گئے، جس سے وہ ساری بستی میں بدنام ہو گئی. آخر ایک دن عتبہ نے بیٹی کے متعلق لوگوں میں طرح طرح کے چرچے سن کر اس سے کہا، بیٹی، لوگ تیرے بارے میں طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اس لیے تو خود مجھے سچ بتا دے. اگر فاقہ تیرے اوپر صحیح الزام لگا رہا ہے تو میں کوشش کر کے شخص کو قتل کروا دوں گا تاکہ تیرے متعلق لوگوں کی زبانیں تو بند ہو جائیں، اور اگر فاقہ کا لگایا ہوا الزام جھوٹا ہے تو اس کا اور اپنا مقدمہ یمن کے کسی کاہن کے پاس لے جا کر اس سے فیصلہ کروں گا. جو فاقہ کے سامنے اپنے علم سے کھرا کھوٹا الگ کر کے سچی بات بتلائے گا. اس پر ہندہ نے اپنے باپ کے سامنے حلف اٹھا کر کہا کہ فاقہ جھوٹ کہتا ہے. یہاں سے اطمینان کرنے کے بعد عتبہ اپنے داماد فاقہ کے پاس پہنچا اور اس سے کہنے لگا، اے شخص، تو نے میری بیٹی پر بڑی زبردست تہمت لگائی ہے، اس لیے کسی یمنی کاہن کے پاس چل کر میرے اور تیرے درمیان میں مقدمے کا فیصلہ کراؤں گا. فاقہ راضی ہو گیا اور اپنے ساتھ ہی بنی مخزوم کی ایک جماعت لے کر کاہن کے پاس جانے کے لیے روانہ ہوا. دوسری طرف عتبہ نے بنی عبد مناف کی ایک جماعت ساتھ لی اور وہ بھی کاہن کے پاس چلا. عتبہ کے ساتھ اس کی بیٹی ہندہ بھی تھی اور ہندہ نے اپنے ساتھ کچھ دوسری عورتوں کو بھی لے لیا تھا. جب یہ اس کاہن کے علاقے کے قریب پہنچے اور کہنے لگے کہ کل ہم اس فلاں کاہن کے پاس پہنچ جائیں گے، تو اچانک ہندہ کی حالت بگڑنے لگی اور اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا. بیٹی کی بدحواسی دیکھ کر عتبہ نے اس سے کہا، میں تیری حالت دیکھ رہا ہوں، تو بوکھلا رہی ہے، یہ حالت کسی گندی حرکت کی وجہ سے ہی ہو سکتی ہے جو تو کر چکی ہے. بہتر ہوتا کہ یہ بات اس وقت ہی کھل جاتی جب ہم روانہ نہیں ہوئے تھے، لوگوں نے ہمارے جوش و خروش اور کوچ کا منظر نہیں دیکھا تھا. یہ سن کر ہندہ نے کہا، نہیں بابا، یہ حالت کسی گندی حرکت کی وجہ سے نہیں، بلکہ میں اس خیال سے گھبرا رہی ہوں کہ تم لوگ اپنا مقدمہ لے کر ایک ایسے شخص کے پاس جا رہے ہو جس کی باتیں کبھی صحیح ثابت نہیں ہوتی ہیں، وہ تو اکثر غلط بات ہی کرتا ہے. اس لیے مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ کاہن میرے متعلق ایسی بات نہ کہتے جس سے میں سارے عرب میں ذلیل ہو جاؤں. عتبہ نے کہا، نہیں نہیں، میں پہلے اس سے گفتگو کر کے اسے صحیح واقعہ بتلاؤں گا تاکہ وہ تیرے معاملے میں اس کی روشنی میں فیصلہ کرے. اس کے بعد عتبہ نے اپنے منہ سے سیٹی بجا کر اپنے گھوڑے کو بلایا. یہ ایک مادہ گھوڑی تھی. جب وہ قریب آ گئی تو عتبہ نے گھیوں کا ایک دانہ لے کر اس کے پیشاب گاہ میں رکھا اور پھر اچھل کر اس پر سوار ہو گیا. آخر یہ لوگ اس کاہن کے پاس پہنچ گئے. کاہن نے ان لوگوں کا بہت اعزاز و اکرام کیا اور ان کی مہمانداری کے لیے جانور ذبح کیا. کھانے وغیرہ سے فارغ ہوئے تو عتبہ گفتگو کرنے کے لیے کاہن کے پاس آیا اور کہنے لگا، میں خاص معاملے میں آپ کے پاس آیا ہوں اور پوشیدگی کے باوجود میں وہ معاملہ آپ پر ظاہر کرتا ہوں، آپ اس بات پر غور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کریں. اس نے نہایت بلیغ انداز میں کہا کہ رات کی بات مکان کے اندر ہی رہتی ہے، یعنی راز کی باتیں سینے میں پوشیدہ رہتی ہیں. پھر عتبہ نے کہا، میں اس معاملے میں سے کچھ حصہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. کاہن نے پھر اپنے اشارتی انداز میں کہا، گھیوں کا دانہ گھوڑی کی پیشاب گاہ میں.
یعنی جیسے گھوڑی کی پیشاب گاہ میں گیہوں کا دانہ رکھنا ایک گندی بات ہے، ایسے ہی یہ معاملہ بھی گندا معلوم ہوتا ہے۔ عتبہ نے کہا، آپ نے ٹھیک سمجھا، اب ان عورتوں کے حالات کو دیکھیے۔ یہ سن کر کاہل عتبہ کے ساتھ والی عورتوں میں سے ایک ایک کے قریب جاتا اور اس کے کندھے پر ہاتھ مار کر دیکھتا، مگر پھر اس سے کہہ دیتا تم اٹھ جاؤ۔ اسی طرح کرتے کرتے وہ آخر ہندا کے پاس پہنچا اور اسی طرح اس نے ہندا کے شانے پر بھی ہاتھ مارا اور پھر اس سے کہنے لگا، اٹھ جا، تو بالکل پاک صاف ہے، تو زناکار نہیں ہے، تیرے پیٹ سے ایک بادشاہ پیدا ہوگا جس کا نام معاویہ ہوگا۔ کاہن کے منہ سے یہ الفاظ سنتے ہی اب فاقیہ اچھل کر ہندا کے پاس آیا اور اس کا ہاتھ پکڑ لیا، کیونکہ ادھر تو اس کو ہندا کی پاک دامنی کا یقین ہو گیا، اور اس سے بڑھ کر کاہن کی زبان سے جب یہ سنا کہ ایک بادشاہ کو جنم دے گی تو پھر اس کے تو عقل ٹھکانے آئی۔ مگر جیسے ہی فاقیہ نے ہندا کا ہاتھ پکڑا، ہندا نے جھڑک دیا اور جھڑک کر کہنے لگی، بس مجھ سے تو دور ہو جا، کیونکہ خدا کی قسم اب میری یہ تمنا ہے کہ میرا وہ بچہ تجھ سے پیدا نہ ہو، کسی اور سے ہو۔ چنانچہ اس کے بعد ہندا نے فاقیہ سے علیحدگی اختیار کر لی اور ابو سفیان سے شادی کر لی، جس کے نتیجے میں امیر معاویہ پیدا ہوئے، جو ملک شام کے بادشاہ بنے، بلکہ امیر معاویہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 25-30 سال بعد بادشاہ بنے۔ مگر حضور نے پہلے ہی ایک مرتبہ ان سے فرمایا تھا کہ معاویہ، جب تم بادشاہ بنو تو لوگوں کے ساتھ نیک معاملہ کرنا۔ ایک روایت میں یوں ہے کہ جب تم میری امت کے کسی حصے کے بادشاہ بنو تو اللہ سے ڈرتے رہنا اور عدل و انصاف کا دامن نہ ہاتھ سے چھوڑنا۔ حضرت معاویہ کے جو اقوال مشہور ہیں، ان میں سے ایک اس موقع کا ہے جبکہ ان کا آخری وقت آ پہنچا، تو انہوں نے اللہ کے حضور یہ دعا کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ، اس گنہگار بوڑھے پر رحم فرمانا جو ایک سخت دل آدمی ہے۔ اے اللہ، میری لغزشوں کو کم فرما دے اور میری کوتاہیوں کو معاف کر دے، اور اس بندے کو اپنے حلم و مروت سے سرفراز فرمانا جو تیرے سوا کسی کی طرف نہیں نظر کرتا اور نہ تیرے علاوہ کسی پر اعتماد کرتا ہے۔ یہ دعا مانگ کر امیر معاویہ رونے لگے، یہاں تک کہ گریہ و زاری میں ان کی آواز تک بلند ہو گئی۔ امیر معاویہ نے حضرت عائشہ کو لکھا تھا کہ میرے نام ایک خط میں مجھے کچھ نصیحتیں مختصر طور پر تحریر فرمائیں۔ چنانچہ اس کے جواب میں بی بی عائشہ نے امیر معاویہ کے نام جو خط لکھوایا تھا وہ یہ تھا، یہ بعض علماء کہتے ہیں لکھا تھا، وہ یہ تھا کہ عائشہ کی جانب سے معاویہ کے نام تم پر سلام ہو، اما بعد، میں نے رسول اللہ کو یہ فرماتے سنا کہ جو شخص اللہ کو ناراض کر کے لوگوں کی رضا جوئی کرتا ہے، اللہ اس کو لوگوں ہی کے حوالے کر دیتا ہے، اور جو شخص لوگوں کو ناراض کر کے اللہ کو راضی کرتا ہے، اللہ اس کے لیے اس کے لیے کافی ہے کہ لوگوں کی برائیوں سے اسے بچائے۔ اور اس کے بعد ایک دوسرے موقع پر ام المومنین حضرت عائشہ نے امیر معاویہ کے نام میں خط لکھا، جس میں ایک حصہ یہ تھا، اما بعد، پس خدا سے ڈرتے رہو، کیونکہ اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے تو وہ تمہیں لوگوں سے محفوظ و معمون فرما دے گا، اور اگر تم لوگوں سے ڈرو گے تو اللہ کے معاملے میں بالکل بھی مفید اور سود مند نہیں ہو سکتے۔ والسلام۔ تو یہ کچھ اور حالات تھے امیر معاویہ کے ضمن میں کہ جو معاملہ پیش آیا، تو اسی لیے ہم نے یہاں ان کو بھی جمع کر دیا، کیونکہ پھر پتہ نہیں بعد میں ہم ان معاملات کو وہاں ڈسکس کر سکیں یا نہ کر سکیں، تو اسی لیے میں نے ان کو یہاں پر بھی جمع کر دیا۔ اچھا، اس کے علاوہ بھی کچھ اور معاملات پیش آئے، مثال کے طور پہ ابو لہب، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ہیں، ان کے بیٹے جو ہیں عتبہ اور معتب، یہ بھی اسلام لائے۔ ان کا بھی ڈیٹیل میں واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسکراہٹوں کے ضمن میں بھی میں آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں، یہاں پر بھی ان کو ذکر کرتا ہوں، کیونکہ واقعہ اسی زمانے کا ہے کہ ابو لہب کے جو بیٹے تھے نا، یہ دو، عتبہ اور معتب، یہ چھپ گئے، کہ ان کو بھی یہ پتا تھا کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اب مکے کے بادشاہ بن گئے، اب ہمارے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا، تو حضور کے سامنے آنے کی جرت نہیں کی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اب چچا عباس سے پوچھا کہ یہ عتبہ اور معتب کہاں ہیں، وہ مجھے نظر نہیں آتے۔ حضرت عباس نے عرض کیا، یا رسول اللہ، جس طرح دوسرے مشرک چھپ گئے ہیں، یہ بھی لگتا ہے چھپ گئے، حضور کے سامنے آنے کی جسارت نہیں کر پا رہے۔ حضور نے فرمایا، جاؤ اور ان دونوں کو میرے پاس لاؤ۔ حضرت عباس اپنے اونٹ پر سوار ہو کر ان کے پاس گئے اور انہیں لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ میں آپ کو اس کے بارے میں ڈیٹیل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسکراہٹوں کے ضمن میں بتا چکا ہوں کہ عرفات میں جا کے چھپ گئے تھے، تو حضرت عباس ان کو وہاں ملے اور جا کر ان سے کہا کہ تم لوگ یہاں پہ کیوں چھپے بیٹھے؟ انہوں نے کہا، ہم تو حضور کے سامنے آنے کی جرت نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا، کیا بات کرتے ہو، وہ تو سراپا رحمت ہے، انہوں نے تو خود بلایا ہے تمہیں۔
تو بہرحال انہوں نے کنونس کیا ان کو، یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، حضور نے ان کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دی، دونوں نے اسلام قبول کر لیا۔ ان کے مشرف با اسلام ہونے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، حضور نے ان دونوں کو اپنی دعا خیر سے نوازا۔ حضور پھر کھڑے ہوئے اور دونوں کا ہاتھ پکڑ کر ملتزم کی طرف تشریف لے گئے اور کچھ وقت تک دعا فرماتے رہے۔ جب دعا سے فارغ ہوئے تو حضور کا رخ اقدس فرت مسرت سے چمک رہا تھا۔ حضرت عباس نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالی حضور کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آج حضور کے رخ انور پر مجھے مسرت کے بہت آثار نظر آ رہے ہیں۔ اس رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے اپنے چچا کے بیٹوں کو اپنے رب سے مانگا۔ اللہ اکبر، میں نے اپنے چچا کے بیٹوں کو اپنے رب سے مانگا اور میرے رب نے ان دونوں کو مجھے عطا فرما دیا، اس لیے میں آج بہت خوش ہوں۔ یہ دونوں حنین اور طائف کے غزوات میں حضور کے ہم رکاب رہے اور بڑی ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا۔ حنین کی جنگ میں معتب کی آنکھ ضائع ہو گئی، لیکن یہ دونوں ایک لمحے کے لیے بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے الگ نہ ہوئے۔ اچھا، اسی طرح علماء جو ہے سہیل ابن عمر کا بھی اسلام کے قبول ہونے کا لانے کا واقعہ لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس کا بیٹا عبداللہ وہ پہلے ہی مسلمان ہو گیا تھا، لیکن فتح مکہ کے روز سہیل چھپ گیا تھا تاکہ کوئی مسلمان اس کو قتل نہ کر دے۔ اس کا بیٹا عبداللہ حضور کی خدمت میں آیا تاکہ اپنے باپ کے لیے حضور سے امان طلب کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کی امان سے وہ امن میں ہے، بے شک اسے کہو کہ چھپنے کی ضرورت نہیں، سامنے آئے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو فرمایا، تم میں سے جس کی ملاقات سہیل ابن عمر سے ہو وہ تیز نظروں سے اس کی طرف نہ دیکھے، مجھے اپنی زندگی کی قسم سہیل بڑا دانشمند اور شریف النفس ہے، اور سہیل جیسا آدمی زیادہ دیر تک اسلام کا انکار نہیں کر سکتا۔ اگر آپ کو یاد ہو کہ سہیل ابن عمر یہ وہی آدمی ہے جس نے صلح حدیبیہ کے وقت کفار مکہ کی طرف سے جو ہے یہ عہد نامہ لکھوایا تھا۔ تو بہرحال اس کا بیٹا عبداللہ سہیل کے پاس گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد سے اس کو آگاہ کیا۔ سہیل کہنے لگا، کانا واللہ برن صغیرن برن کبیرا، بخدا حضور جب چھوٹے تھے تب بھی احسان و کرم فرمایا کرتے تھے، اور اب جب بڑے ہوئے ہیں تب بھی احسان و کرم ان کا شیوا ہے۔ پھر غزوہ حنین میں وہ شریک ہوا، حالانکہ ابھی اس نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ جب سرکار دو عالم جعرانہ کے مقام پر تشریف فرما ہوئے تو اللہ نے نور اسلام سے اس کے سینے کو منور فرمایا۔ پھر ان کا شمار ان بزرگ صحابہ کرام میں ہوتا تھا جنہوں نے بڑے مشکل حالات میں اسلام کے پرچم کو سر نگوں نہیں ہونے دیا۔ مکہ مکرمہ میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کی خبر پہنچی، اطلاع پہنچی، تو کئی لوگوں کے قدم ڈگمگانے لگے۔ حضرت سہیل نے اس وقت ایک ایسا ایمان افروز خطبہ دیا جس سے اہل مکہ کو اسلام پر استقامت نصیب ہوئی۔ آپ یرموک کی جنگ میں شریک ہوئے، اپنی بہادری کے جوہر دکھائے، حتیٰ کہ اللہ عز و جل نے آپ کو شہادت سے سرفراز فرمایا۔ تو یہ سہیل ابن عمر ہے۔ اسی طرح ہم نے شیبہ ابن عثمان ابن ابی طلحہ، ان کا اسلام لانے کا واقعہ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ یہ شیبہ ابن عثمان ابن ابی طلحہ کون ہیں؟ ہم کعبے کے کلید بردار عثمان بن طلحہ کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، یہ ان کے چچا کے لڑکے شیبہ ہیں، کہ جب عثمان کا انتقال ہوا تو پھر انہی کے ہاتھ میں انہوں نے کعبے کی چابیاں دی تھی۔ تو شیبہ جو ہیں اپنے اسلام لانے کا واقعہ بڑے مزے لے کر خود بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ لوگ فتح مکہ کے بعد ایمان لے آئے، مگر میں اپنے کفر و شرک پر اڑا رہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بنو حوازن کی سرکوبی کے لیے مکے سے روانہ ہوئے تو میں بھی ساتھ ہو لیا۔ میری نیت یہ تھی کہ شاید اس سفر میں مجھے کوئی ایسا موقع مل جائے کہ میں حضور پر حملہ کر کے آپ کی شمع حیات کو گل کر دوں۔ مسلمانوں نے میدان احد میں میرے باپ، چچا اور چچا زاد بھائیوں کا قتل عام کیا تھا، شاید اس طرح میں اپنے عزیز مقتولوں کا انتقام لینے میں کامیاب ہو جاؤں۔ میں نے اپنے دل میں یہ طے کر رکھا تھا کہ اگر عرب اور عجم کا ہر شخص اسلام قبول کر لے، میں کسی قیمت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت نہیں کروں گا۔ اسلام ترقی کر رہا تھا، لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہو رہے تھے، لیکن میں اپنے کفریہ عزائم میں بالکل ڈٹا ہوا تھا۔ جب حنین کی جنگ میں دونوں فریق آپس میں گتھم گتھا ہوئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے خچر سے نیچے اتر آئے، تو میں نے اس موقع کو غنیمت جانا اور اپنی تلوار بے نیام کر لی، اور میں حضور کے نزدیک ہونے کے لیے آگے بڑھا۔ میں وار کرنے ہی والا تھا کہ آگ کا ایک شعلہ بجلی کی تیزی سے میری طرف لپکا اور میری آنکھیں اس کی چمک سے خیرہ ہو گئیں۔ میں خوف سے کانپنے لگا۔ اس کی تیز روشنی سے بچنے کے لیے میں نے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا۔
کیا، اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری طرف متوجہ ہوئے اور آپ نے مسکراتے ہوئے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میری نیت جو ہے اس کو بھانپ لیا تھا اور میرا نام لے کر پکارا، یا شیبتو، آئے ہائے، حضور نے کیا فرمایا، اے شیبہ ادنو منی، میرے قریب آجا، میرے نزدیک آجا۔ جب میں قریب ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک میرے سینے پہ رکھ دیا اور اللہ عز و جل سے یہ دعا کی، اللہم اعذہ من الشیطان، الہی شیبہ کو شیطان کے شر سے بچا لے۔ اس ایک نگاہ لطف و کرم نے، شیبہ کہتے ہیں، میرے دل کی کایا پلٹ دی۔ شیبہ اپنے دل کی کیفیت خود بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، فواللہ لا ہوا فی الساعتی صار احب الی من سمعی و بصری و اذهب اللہ ما کان فی، اسی لمحے جو ہے نا، اذهب اللہ ما کان فی، یعنی اسی لمحے حضور مجھے اپنی کانوں اور آنکھوں سے بھی زیادہ محبوب ہو گئے اور میرے دل میں حضور کے خلاف جو جذبات جوش مار رہے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کا نام و نشان مٹا دیا۔ پھر حضور نے حکم دیا، میرے قریب آ جاؤ اور کفار سے برسر پیکار ہو جاؤ۔ میں اس جوش و خروش سے کفار پر حملہ آور ہوا کہ اگر میرا باپ زندہ ہوتا، وہ میرے سامنے آتا تو میں اس کی بھی گردن اڑا دیتا۔ جب تک یہ جنگ جاری رہی، دشمنان اسلام سے برسر پیکار رہا۔ جنگ کے بعد میں حضور کی زیارت کے لیے حاضر ہوا، حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خیمے میں تشریف فرما تھے، مجھے دیکھا تو فرمایا، یا شیبت الذی اراد اللہ خیر مما اردت بنفسک فدلنی بکل ما اضمرته فی نفسی مما لم اذکره لأحد، اے شیبہ، اللہ نے تیرے بارے میں جو ارادہ فرمایا وہ اس ارادے سے کہیں بہتر تھا جو تُو نے اپنے بارے میں کیا۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، شیبہ کہتے ہیں، میرے دل میں چھپے ہوئے جذبات پر مجھے آگاہ کیا، حالانکہ میں نے کسی شخص کو بھی ان کے بارے میں نہیں بتایا تھا۔ یہ سن کر میں بے ساختہ کہہ اٹھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ امام بیہقی نے حضرت ابن عباس کے واسطے سے روایت کیا ہے کہ فتح مکہ نے کے ایام میں ابو سفیان نے ایک روز دیکھا کہ اللہ کے رسول ایک راستے پر تشریف لے جا رہے ہیں اور اہل مکہ کا ایک جمع غفیر حضور کے پیچھے پیچھے جو ہے سر اطاعت خم کیے جا رہا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر ابو سفیان اپنے دل ہی دل میں یہ کہنے لگا کہ کاش میں اپنے لوگوں کا لشکر اکھٹا کروں اور ان سے پھر جنگ و قتال کا آغاز کر دوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی اثنا میں ابو سفیان کے پاس پہنچ گئے اور اس کے سینے پر اپنے دست مبارک سے ضرب لگائی اور فرمایا، اگر تم ایسا کرو گے تو اللہ تمہیں پھر ذلیل و خوار کر دے گا۔ ابو سفیان کہتے ہیں، یہ تو خیال میرے دل میں تھا اور حضور پر اللہ نے متعلا فرما دیا تو میں تو حیران رہ گیا، اور میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ اتوب الی اللہ تعالی، یا رسول اللہ میں توبہ کرتا ہوں اور وہ بکواس جو میں نے اپنے دل میں کی تھی میں اس سے مغفرت طلب کرتا ہوں، یہ بات تو میں نے صرف اپنے دل میں کہی تھی۔ یعنی اگر ایسی باتوں پر بھی آپ آگاہ ہو جاتے ہیں تو اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ آپ بلا شبہ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ تو یوں ابو سفیان بھی اسلام میں داخل ہو گئے، تو ابھی تک یہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے اور یوں یہ فتح مکہ کے بعد اسلام میں داخل ہوئے۔ اچھا، اسی طرح ایک آدمی ہے جس کا نام ہے عبداللہ ابن زبعری، فتح مکہ کے بعد یہ بھاگ کر نجران چلا گیا تھا، یہ یمن کے علاقے میں۔ تو حضرت حسان نے اس کی طرف چند اشعار لکھ کر بھیجے جن میں اس کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دی گئی۔ ان اشعار کو پڑھتے ہی وہ اٹھ کھڑا ہوا اور مدینے کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہاں پہنچا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں تشریف فرماتے، اسے یوں لگا جیسے نورانی ستاروں کے جھرمٹ میں چودویں کا چاند جو ہے وہ چمک رہا ہے۔ حضور نے نگاہ اٹھا کر جب اس کی طرف دیکھا تو فرمایا، یہ تو ابن زبعری ہے، اس کے چہرے پر آج اسلام کا نور چمک رہا ہے۔ سرکار کی اس دل مو لینے والی گفتگو کو سن کر اسے جو ہے یارائے تکلم ہوا اور عرض کرنے لگا، السلام علیک یا رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ انک عبدہ ورسولہ، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے آج اسلام قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ آج تک میں حضور سے عداوت کرتا رہا، آپ کے خلاف لشکر کشی کرتا رہا، گھوڑوں اونٹوں پر سوار ہو کر آپ پر حملہ کرتا رہا، اگر کبھی کوئی سواری میسر نہ آتی تو پیدل ہی چل پڑتا، لیکن آپ کے خلاف مورے کا آرائی سے باز نہ آ
آیا۔ جب آپ نے مکے پر علم اسلام لہرایا تو میں بھاگ کر نجران چلا گیا۔ میں نے دل میں طے کیا تھا کہ کبھی ایمان نہ لاؤں گا، لیکن میرے رب نے مجھ پر رحم فرمایا، میرے دل میں اسلام کی اور حضور کی محبت کی شمع روشن کر دی۔ پھر جب اس گمراہی کے بارے میں غور کرتا ہوں جس میں میں مبتلا تھا تو مجھے شرم ہوتی ہے، ندامت ہوتی ہے، میری گردن جھک جاتی ہے۔ اس کی باتیں سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بشارت دیتے ہوئے فرمایا، الحمدللہ الذی ھداک للاسلام ان الاسلام یجب ما کان قبلہ، سب تعریف اللہ عز و جل کے لیے ہیں جس نے تجھے اسلام کی نعمت سے نوازا، اور سن لے کہ جو اسلام قبول کرتا ہے اس کے پہلے سارے گناہ مٹ ہو جاتے ہیں، یعنی ختم ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ایک اور آدمی ہے جن کے بارے میں آتا ہے، فضالہ بن عمیر۔ فتح مکہ کے بعد فضالہ جو ہے وہ حرم شریف میں آیا، دیکھا کہ حضور طواف میں مصروف ہیں۔ اس نے ارادہ کیا، جب میں آپ کے پاس سے گزروں گا تو خنجر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کروں گا اور پھر آپ کی زندگی کا چراغ بجھا دوں گا۔ جب وہ قریب پہنچا تو مرشد برحق نے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، آ فضالہ، تو کیا تم فضالہ ہو؟ عرض کیا، ہاں میں فضالہ ہوں۔ پھر حضور نے فرمایا، ماذا کنت تحدث به نفسك، آ تم اپنے جی میں کیا گفتگو کر رہے تھے؟ اس نے جواب دیا، کچھ بھی نہیں، میں تو اللہ کا ذکر کر رہا تھا۔ حضور اس کا یہ بہانہ سن کر ہنس دیے اور فرمایا، استغفر اللہ، فضالہ اللہ سے مغفرت طلب کر۔ پھر اپنا دست مبارک اس کے سینے پہ رکھا اور اس کے بے چین دل کو سکون نصیب ہو گیا۔ فضالہ خود کہتا تھا، بخدا حضور میرے سینے پر ہاتھ رکھ کر جب اٹھایا تو میرے دل کی دنیا ہی بلٹ گئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دنیا جہان میں سب سے زیادہ محبوب معلوم ہونے لگے۔ اسی وقت اس نے بلا تامل حضور کے دست ہدایت پر اسلام کی بیعت کی۔ اور فضالہ کہتے ہیں کہ جب میں حرم شریف سے واپس گھر جا رہا تھا، میرا گزر اس عورت کے پاس سے ہوا جس کے پاس بیٹھ کر میں خوش گپیاں کیا کرتا تھا۔ جب میں چپکے سے اس کے پاس سے گزر گیا تو اس نے مجھے آواز دی، فضالہ آؤ باتیں کریں۔ فضالہ نے جواب دیا، نہیں نہیں، ہرگز نہیں۔ اور اسی وقت اس نے کچھ اشعار پڑھے کہ اس نے کہا، فضالہ آؤ بیٹھیں باتیں کریں، میں نے کہا، ہرگز نہیں، اللہ اور میرا دین اسلام مجھے اس بات سے منع کرتا ہے۔ کہ اس نے اس بات کو شعر میں کہا کہ، قالت هل من الحديث فقلت لا يا با علي الله والاسلام، اس نے کہا، اس عورت نے جب مجھے کہا کہ آ بیٹھ باتیں کرتے ہیں تو میں نے کہا، نہیں نہیں، اسلام تو مجھے اس کی اجازت نہیں دیتا۔ لو ما رأيت محمدا وقبيله بالفتح يوم تكسر الأصنام لرأيت دين الله أضحى بينا والشرك يغشى وجهه الإظلام۔ تو اس نے کہا کہ بھئی فتح مکہ کے دن اگر تو اللہ کے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے اصحابہ کو دیکھتی تو جس روز وہ بتوں کو ریزہ ریزہ کر دیا گیا تھا، اس روز تو دیکھتی کہ اللہ کا دین واضح اور روشن ہو گیا ہے اور شرک کے منحوس چہرے کو ظلمتوں نے ڈھانپ لیا ہے۔ تو یہ بھی وہ آدمی تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ بہرحال اس ضمن میں بہت سارے لوگوں کا ذکر آتا ہے جنہوں نے اسلام کو قبول کیا، لیکن یہ وہ چند لوگ ہیں جن کے حالات ہم نے یہاں پہ جمع کیے ہیں۔ پھر انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں پھر باقی تفصیلات کے اوپر بات کریں گے، جس کے اندر ہم نے اس بات کا بھی ذکر کرنا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو عورتوں سے بیعت لی، پھر ہندہ کے جو واقعات ہم نے اس ضمن میں آپ سے بیان نہیں کیے وہ بیان کریں گے، پھر مکے میں حضور کا قیام، اذان بلال، اور پھر اس کے بعد باقی معاملات کے بتوں کے توڑنے کا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا۔ وما علینا الا البلاغ۔